औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों आप सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, साहबा कराम पे, औलिया कराम पे दरूद व सलाम के बाद आज का मेरा मौजू है मारंग बलोच। बलोच नहीं है तो फिर कौन है? तफसील से पूरा ऑपरेशन करके ना तो बताऊंगा। ये मालूमात मुझे जिन ज़राए से मिली हैं, मैं उन ज़राए का शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को, पाकिस्तानियों को, तमाम साथियों को चाहिए कि इस मौजू पे बोलें, इसको फैला दें मुल्क के कोने कोने में। आप लोग वीडियोस को फैलाएं और अपने बच्चों को दिखाएं, नई नस्ल को दिखाएं, बलोचों को दिखाएं कि किस तरह बलोच बन के बलोचों को अंदर से तबाह किया जा रहा है, उनके सूबे को तबाह किया जा रहा है, उनके लोगों को दहशतगर्द बनाया जा रहा है। ये किस तरीके से, ये आलमी साजिश है, ये लोकल साजिश हरगिज़ नहीं है। और मारंग बलोच बलोच नहीं है, उसको बलोच नहीं कहना आज के बाद किसी ने भी। मेरी तमाम साफी बरादरी से अपील है, ये जिस बंदे ने मालूमात दी हैं उसका भी कहना है कि इसको बलोच हरगिज़ ना कहा जाए। ये कौन से कबीले की है, पूरा शजरा इसका बताऊंगा। और इसकी तालीम कैसे मुकम्मल हुई, इसकी तालीम के अखराजात ये कह रही है मैंने माँ के कपड़े बेच के, जेवर बेच के पूरे किए हैं, वो पूरी तफसील बताऊंगा। वो कैसे पूरे होते रहे हैं, कौन करता रहा है। और उसके बाद फिर ये अगर बलोच नहीं है तो कौन है, कहाँ से आई है, कहाँ से इसके वालिद आए, वालिद क्या करते थे, वो कौन थे, उनका नाम क्या था। और इसके बाद फिर उनको कत्ल करने वाले कौन लोग थे, कैसे वो कत्ल हुए। नाम रियासत का लगाया गया लेकिन कातिल उनके कौन है, उसके वालिद के, ये सारी तफसील बताऊंगा। और फिर इसको मुंतखब किया जा रहा है ये नोबल इनाम के लिए। कौन मुंतखब कर रहा है, कौन मुहिम चला रहा है, ये भी तफसील बताऊंगा। आज इसका ऐसा पोस्टमार्टम होगा ना, यकीन जानिए कि सर से पांव तक एक एक चीज आप लोगों को बताई जाएगी। गौर से सुनिएगा, ग्रुपों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को आल पे पुश कर दें। और ये व्लॉग मेरी आप सबसे अपील है कि ये लाजमी देखें। अगर जिसने ये व्लॉग नहीं देखा ना तो उसके पास मालूमात नहीं पहुंच पाएंगी, वो आगे बलोचों को मुतमईन नहीं कर पाएगा। आगे साफी बरादरी जितने भी है ना, उनसे अपील है कि वो इसमें मेरा साथ दें। और जिसने मुझे मालूमात दी है उसके लिए रमज़ान का बरकत महीना आखिरी अशरा है, उसके लिए दुआ करें कि अल्लाह ऐसे खरे साफियों को सलामत रखे और उनके चैनल को अल्लाह दिन दुगना रात चुगना तरक्की अता फरमाए। तो इसी तरह मालूमात एक साफी से दूसरे साफी तक पहुंचती है ना, तो हम सब का काम है मिलकर इसको मुल्क के कोने कोने में फैला देना। जरूरी नहीं है कि मुझे ही फैलाएं, किसी का भी व्लॉग देखे जो इस मौजू पे बोल रहा है उन सबको फैलाएं। ये हमारे मुल्क की मुल्क के बका का सवाल है, हमारी आर्मी की बका का सवाल है। किस तरह आर्मी को बदनाम किया जा रहा है, मुल्क को बदनाम किया जा रहा है, और कातिल कोई और होते हैं। तफसील से बताऊंगा। और कौन लोग इन मजदूरों को उतार उतार के शनाख्ती कार्ड देख के किसके कहने पे मार रहे हैं, पूरी तफसील होगी। तो अब आप आ जाएं जनाब असल मौजू की तरफ। देखें,
یہ جو مارنگ بلوچ ہے نا، یہ بلوچ ہرگز نہیں ہے، یہ بلوچ ہے ہی نہیں، یہ لانگو، یہ براوی ایک قوم ہے، اس کی ذات ہے لانگو، یہ لانگو ہے، لانگو بلوچ نہیں ہے۔ یہ براوی نسل جو ہے نا، براوی برادری، یہ آئے تھے جناب انڈیا سے آ کے بلوچستان میں آباد ہوئے، زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے، یہ باقاعدہ پلاننگ کے تحت ان لوگوں کو لایا گیا، بلوچستان میں بسایا گیا، اور ابھی ایسا ہی ہے جیسے کہ ایک سندھی یا پنجابی وہاں 100 سال بھی رہے نا، وہ بلوچ نہیں بن سکتا ہے۔ اسی طرح یہ جو ہے نا براوی 100 سال بھی رہے نا، انہوں نے اپنے ناموں کے ساتھ بلوچ لگا لیا ہے عالمی طاقتوں کے کہنے پہ۔ یہ ایک پلاننگ پروگرام کے تحت ان کو لایا گیا، بسایا گیا، زیادہ عرصہ نہیں ہے، یہ 10-15 سال پہلے ہی ان کو 20 سال کر لیں، بلکہ اس سے کم میں 10 سال کر لیں، اسی عرصے میں لا کے بسایا گیا۔ اس کے والد کو لایا گیا، اس وقت یہ مارنگ بہت چھوٹی سی تھی، تو اس کو میٹرک تک تو اس کے والد نے پڑھایا۔ اس کے والد بھی اسی طرح BLA کے لیے فنڈنگ اکٹھی کرتا تھا، را کا ایجنٹ تھا، موساد کا ایجنٹ تھا، CIA کا ایجنٹ تھا۔ تو اس میں ایک اور بندہ ہے عبدالغفار، کو اس کے والد کا نام تھا عبدالغفار، یہ مارنگ لانگو کے والد کا نام تھا عبدالغفار۔ عبدالغفار BLA کے لیے فنڈ اکٹھے کرتا تھا، اور فنڈوں میں اس نے کوئی گھپلہ کیا، تو اب اس کا جو اس وقت کا سربراہ جو تھا نا، وہ ماما قدیر تھا۔ ماما قدیر کو جب پوری معلومات ملی کہ بھائی یہ تو آدھے فنڈ دے رہا ہے، آدھے فنڈ خود ہڑپ کر رہا ہے، تو اس نے اس پہ اتنا تشدد کیا یہ مارنگ لانگو کے والد پہ، یہ عبدالغفار پہ، کہ وہ فوت ہو گیا، جنم واصل ہو گیا۔ اس کے بعد پھر عالمی طاقتوں نے آگے اس کو لایا، مارنگ لانگو کو، کہ اب تم آ جاؤ سامنے فرنٹ پہ۔ یہ پھر فرنٹ پہ آ گئی، والد کی قبر پہ پہلے ویڈیو بنائی، قبر پہ جا کے رو رہی ہے، انٹرویو دے رہی ہے کہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ کتنی زیادتی ریاست نے کی ہے، ریاست پاکستان نے میرے والد کو ناحق شہید کر دیا، کتے کی موت مرا ہے وہ شہید کر دیا کہہ رہی ہے، آپس کی لڑائی میں، پیسے کی لڑائی میں، ڈالروں کی لڑائی میں مارا گیا۔ اچھا، ابھی جو آگے جب یہ میٹرک کلیئر کرنے کے بعد جب اس کے یہ میٹرک کے امتحان میں اس کے نمبر آئے 52%، اب 52% کو تو بولان میڈیکل کالج میں داخلہ ہی نہیں ملتا، اس کو اوپر سے سفارش کروا کے تو گورنمنٹ آف پاکستان نے کہا کہ بھائی یہ جو بچے اور بچیاں ناحق دہشت گردی کی لپیٹ میں آ رہے ہیں، ان کو اس سے بچانے کے لیے تعلیم کا زیور دیا جائے، تعلیم کی طرف ان کو لایا جائے۔ اور یہاں پہ میڈیکل کالج کی فیس کتنی ہے؟ پنجاب میں لاکھوں روپیہ ایک سیمسٹر کی فیس ہوتی ہے، کئی لاکھ، اور وہاں بولان میڈیکل کالج میں ان لوگوں کو کتنی فیس لی جاتی ہے ایک سیمسٹر کی؟ 5,000۔ سال میں 2 سیمسٹر ہوئے تو فیس کتنی ہوگی؟ 10,000۔ اور ریاست اس کو ہر مہینے کتنے دے رہی تھی؟ 10,000 پر منتھ، 1,20,000 سال کا۔ اور آگے اس کا سال کا خرچہ بولان میڈیکل کالج میں کتنا تھا؟ یہ کیا نام ہے، 10,000۔ 1,10,000 پھر بھی بچ گئے مارنگ لانگو کے پاس تمام فیس ادا کرنے کے بعد۔ اب وہ بتائے کہ اس نے ماں کے زیور کہاں بیچے،
माँ के कपड़े कहाँ बेचे तालीम हासिल करने के लिए? ये बलोचों को बेवकूफ़ बना रही है ये औरत। ये बहुत ख़तरनाक किस्म की औरत है, बड़ी हाई लेवल पे ट्रेनिंग इसकी हुई हुई है, और ये कमांडो ट्रेनिंग भी हासिल की हुई है इसने। बहुत ज़्यादा ख़तरनाक औरत है। इसको एक ये और एक इमरान की बहन, और एक और है, क्या नाम है उसका, मैं आगे चल के नाम बताऊंगा। ये चलें अभी बता देता हूँ, 1 मिनट ठहरें। मैंने ये लिख के रखा हुआ है। ईमान मजारी, ये इतनी खतरनाक है कि जिसका आप लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं। ये इतनी खतरनाक किस्म की होते हैं। तो अब आप आ जाए जनाब कि ये तो आप लोगों को पता चल गया ना कि इसकी तालीम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, रियासत ने मुकम्मल करवाई। किस लिए? कि ये दहशत गर्दी से बच जाए। रियासत माँ का दर्जा होती है, रियासत कभी नहीं चाहती है कि मेरे बच्चे दहशत गर्द बने। और वहाँ पे देखें इनको तालीम कितनी सहूलत है कि बलोच कह रहे हैं कि हमारे तो हक रियासत खा रही है। और भाई तुम्हारा कोई हक रियासत नहीं खा रही है। तुम लोगों को जो सहूलतें हैं वो पूरे पाकिस्तान में किसी और सूबे के पास नहीं है। यहाँ पे लाखों रुपया एक सेमेस्टर का लिया जाता है, डॉक्टर बनने के लिए 50 से 60 लाख चाहिए होता है, और वहाँ कितना? 10,000, दोनों सेमेस्टर का 10,000 एक साल का। और रियासत कितना दे रही है? हर महीने 10,000 एक साल का। वो मतलब फीस जमा कराने के बाद भी 1,10,000 उसके पास बच जाते हैं। और कितना फ्रॉड कर रही है कि मैंने माँ के कपड़े बेचे, माँ के जेवर बेचे, घर का सामान बेचा और अपनी तालीम मुकम्मल की। कितना झूठ बोल रही है गलीज औरत, ये गद्दार वतन औरत। ये बलोचों का नाम इस्तेमाल कर रही है, बलोचों को बदनाम कर रही है। यकीन जानिए, मैं रोज़े की हालत में अल्फन कह रहा हूँ कि जितने बलोच वफादार हैं ना, वो हमसे बेहतर मुल्क के वफादार हैं, हमसे ज़्यादा वफादार हैं मुल्क के। क्योंकि हम तो जब पाकिस्तान बना तो हम तो पाकिस्तान में ही थे, हमने तो पाकिस्तानी ही कहलाना था। लेकिन वो बाई चॉइस पाकिस्तान में शामिल हुए हैं। जब पाकिस्तान बन गया तो वो अलग थे, सूबा शामिल नहीं हुआ था पाकिस्तान में। वो उन्होंने खुद अपनी ख्वाहिश पे मुल्क के पाकिस्तान के साथ शामिल हुए बलोच। तो फिर बलोच हमसे ज्यादा वफादार हुए ना पाकिस्तान के। तो ये ऐसे गलीज औरतें हैं, और गलीज है ये इमाद मजारी जैसी गंदी औरतें, और ये पीटीआई के अंदर जितने भी टाउट औरतें हैं ये आलमी ताकतों की एजेंट होते हैं। औरतों को हमेशा यहूदी रखते हैं। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्तों से चला आ रहा है कि यहूदियों ने जब भी कोई मुसलमानों पे हमलावर हुए या मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया ना, उन्होंने फ्रंट पे मुसलमान औरतों को ही रखा है, गद्दारों को रखा है, अंदर के गद्दारों को रखा है। अली को शहीद करने वाला अंदर का गद्दार, उस्मान को शहीद करने वाला अंदर का गद्दार, अबू बकर को शहीद करने वाला अंदर का गद्दार। और इसी तरह जितने भी चोटी के मुसलमान जो जिनको जंगों में काफरों को हिम्मत, यहूदियों को हिम्मत नहीं होती थी कि उनको शहीद कर सकें, उनको इन अंदर के गद्दारों ने शहीद किया था। इन अंदर के गद्दारों ने उनकी जान ली थी। ये हमेशा मीर जाफर, मीर सादक जैसे जो लोग हैं ना, ये मुल्क के गद्दार होते हैं, ये मुल्क को नुकसान देते हैं। तो अब आप आ जाएं जनाब आगे के। ये तो आप लोगों को पता चल गया ना कि ये बरावी कौम है, एक बरादरी है, बरावी कौम है एक, जिसको बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत इंडिया से ला के, राजस्थान से ला के, या इंडिया के सूबा राजस्थान से ला के यहाँ पे बसाया गया बलूचिस्तान में। और थोड़ा सा ही अरसा हुआ है, ज़्यादा अरसा भी नहीं हुआ है। और फिर वहाँ पे इनको, इनकी कौम है लांगू, उसके उसमें उसको लगाया गया, उनको आगे किया गया। और अभी ये देखें ये किस तरीके से
اچھا ایک جب جب یہ کوئٹہ کا واقعہ ہوا ہے نا، یہ پنڈی اسلام آباد تک پہنچ گئی تھی، اسلام آباد میں آ کے بیٹھ گئی، اور سب سے بڑا غدار احمد میر جو کہہ رہا تھا مارنگ، یہ اس کو بلوچ نہیں کہنا، لانگو کہنا ہے، مارنگ لانگو میری بہن ہے، اور تو خود سب سے بڑا دلال ہے عالمی طاقتوں کا، تو نے ایسی غدار عورتوں کو بہنیں بنانا ہے نا، تو ڈالروں کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ آئی ایس آئی پہ خود پہ حملہ کروا کے خود ہی تو آئی ایس آئی پہ الزام لگا دیا تھا اس نے، یہ وہ بندہ ہے۔ تو اب دیکھیں اس اس نے دھرنا دیا یہاں پہ کہ ہمارے لوگوں کو ریاست اٹھا کے لے گئی ہے، آرمی اٹھا کے لے گئی ہے، فوج اٹھا کے لے گئی ہے، اور ہمارے مسنگ پرسنٹ، اس میں جج بھی شامل ہیں، جج بھی عالمی طاقتوں کے ٹاؤٹ ہیں جو کہ ڈالر لے کے تو ان کے لیے کیس کرتے تھے، گورنمنٹ پہ پریشر ڈالتے تھے، گورنمنٹ کو بدنام کرنے میں وہ بھی حصہ اپنا ڈالتے تھے، وہ بھی پوری طرح ملوث تھے۔ تو ان کا کام ہوتا تھا، یہ ٹریننگ کے لیے چلے جاتے تو وہ پیچھے شور ڈال دیتی، ان کی تصویریں لے کے بیٹھ جاتی، ٹریننگ مکمل کر کے آتے مارے جاتے تو وہ یہ اٹھا کے کہتے ہاں بھائی یہ دیکھیں ہمارے، جیسے اس نے اپنے باپ کا کیا، اس کو مارنے والا کون تھا؟ اس کی اپنا ہی ماما قدیر بی ایل اے کا سربراہ اس وقت کا۔ تو الزام کس پہ لگا دیا؟ فوج پہ، ریاست پہ، کہ فوج نے مارا ہے، ریاست نے مارا ہے میرے والد کو، قبر پہ رو رہی ہے، ویڈیوز بنوا رہی ہے۔ تو اب آگے آ جائیں جناب کہ آگے کس طریقے سے اس کو اچھالا گیا، اس کو لایا گیا، اس کو بٹھایا گیا، اور یہ بلوچستان میں جعفر ایکسپریس کا واقعہ جو ہوا ہے، اس میں جو 36 کے قریب جہنم واصل ہوئے ہیں دہشت گرد، یہ دھرنا دے کے بیٹھ گئی کہ ہمیں ان کی لاشیں دی جائیں۔ لاشوں کو وصول کرنے والی کون؟ مارنگ لانگو۔ یہ پھر اس کو کہتے ہیں جی یہ بلوچ نہیں ہے، یہ مارنگ لانگو ہے، براوی قوم کی ایک ذات ہے، وہ ایک قبیلہ ہے لانگو، یہ لانگو ہے، بلوچ نہیں ہے۔ یہ انڈیا سے آئے ہوئے ہیں، تھوڑا عرصہ پہلے ان کو جعلی شناخت کارڈ بنا کے، اس کا آج پورا ریکارڈ میں الفن کہہ رہا ہوں کہ نکالا جائے تو اس میں یہ ساری باتیں سچ ثابت ہوں گی، نہ ہو تو میں سزا کے لیے تیار ہوں۔ تو اس نے اچھا ریاست نے اب ان لاشوں کو کیا کرنا ہے؟ وہ تو ڈی این اے کے لیے ان کو رکھا گیا ہے، ٹھیک ہے، ڈی این اے ہو جائیں تو اس کے بعد ان کو امانتاً سپرد خاک کر دیا جائے گا، جو پھر ان کے وارث آئیں گے ڈی این اے کی تصدیق کروائی جائے گی ان سے، ان کا ڈی این اے اگر میچ کر گیا تو پھر ان کے سپرد کر دی جائیں گی لاشیں۔ یہ لیڈر، یہ ان کی دعوے دار بن کے بڑی، میں اب کیا کروں، روزے کی حالت میں ہوں نا، چمچی بن کے نا، تو یہ آ جاتی ہے جی وصول کرنے، اور اس کے پیچھے بیک سائڈ پہ کون ہے؟ یہ ایمان مزاری، ایمان مزاری بھی پوری طرح، اور علیمہ خان بھی پوری طرح اس کی سپورٹر ہیں، اس کے ساتھ ہی انہی طاقتوں کی ایجنٹ ہے وہ دونوں بھی، کنفرم ذرائع سے بتا رہا ہوں، وہ دونوں بھی یہی بی ایل اے کی ہی ایجنٹ ہے۔ بی ایل اے اور پی ٹی آئی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ تو یہ وہاں پہ آ کے دھرنا دے کے بیٹھ گئی جی، اور اس کے ساتھ جو دوسری عورت ایک بھائی کے اپنے کی تصویر اٹھا کے بیٹھی ہوئی تھی، کہ اسلام آباد میں بھی آ کے بیٹھی ہوئی تھی کہ میرے بھائی کو اٹھا کے لے گئے ہیں، نماز کے لیے نکلا تھا گھر سے، ایجنسیوں والے لے گئے ہیں، اور اب میرے بھائی کی لاش بھی نہیں دے رہے ہیں۔ او بھائی بی بی، تیرا بھائی دہشت گرد تھا، دہشت گردی کی ٹریننگ اس نے کی ہوئی تھی، اور یہ کیا نام ہے، جعفر ایکسپریس کے واقعے میں مارا گیا ہے، اور اس میں جو ناحق ان فیملیوں کے سامنے جو آرمی کے جوانوں کو شہید کیا گیا، کیا وہ انسان نہیں تھے؟ یا جن کو بسوں سے اتار کے، کوئی مزدور ہے، کوئی نائی ہے، اچھا یہ بلوچ دیکھیں مائنڈ کے اندر کام، کولے کی کانوں کے اندر کام نہیں کرتے، یہ
पंजाब के लोग जाते हैं, पंजाब के लोग जाके कोयलों के कानों के अंदर काम करते हैं। मुश्किल तरीन काम जितना भी होता है ना, वो पंजाबी करते हैं या पठान करते हैं। तो ये जो है ना, जब उस बीबी को बताया गया कि बीबी तेरा भाई नमाज पढ़ने नहीं गया था, वो दहशतगर्दी की ट्रेनिंग लेने गया था, हद से ज्यादा हद में रहो। अच्छा, इनकी तादाद अब कितनी है ये मैं आप लोगों को बता दूं। यकीन जानिए, बड़े कन्फर्म हकीकतन दर अंदर से बता रहा हूं कि इनकी तादाद 1500-1600 से ज्यादा नहीं है। ये जो BLA के लोग हैं ना, इनकी तादाद 1400-1500 से ज्यादा नहीं है। गारंटी के साथ बता रहा हूं, लिख के देने को तैयार हूं। कोई भी इदारा आ जाए मेरे से मालूमात ले ले। बहुत कम तादाद है इनकी। ये सिर्फ गुरीला जंग लड़ रहे हैं। आते हैं 4-4, 6-6 की टोलियों में, 1 to 5 मोटरसाइकिल इनके पास होते हैं या वो हैवी बाइक होते हैं। उस पर वारदात डाली, फौरन निकल गए। नजदीक तरीन जो सरदार का डेरा होता है ना, वहां जाके अंडरग्राउंड हो जाते हैं। और ये वो सरदार हैं। अच्छा, अब बलूचिस्तान को जितने पिछले 20 सालों में फंड्स मिले हैं ना, यकीन जानिए किसी सूबे को भी इतने नहीं मिले हैं। नवाज शरीफ की हुकूमत में सबसे ज्यादा फंड्स दिए गए हैं बलूचिस्तान को। शहबाज शरीफ की हुकूमत में सबसे ज्यादा फंड्स दिए गए हैं बलूचिस्तान को। अब आर्मी चीफ ने भी सिफारिश किया कि बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा तरक्याती काम किए जाएं। ओ भाई, तुम लोग इनसे निकलो, इन दहशत गर्दों से जान छुड़वाओ अपनी। ये मारंग लागू जैसी गलीज औरतों से जान छुड़ाओ ताकि आप लोगों का सूबा तरक्की करे। तो अब देखें किस तरीके से इनकी तादाद मैंने बता दिया आपको। इनको देखते ही शूट कर दिया जाए, इनके साथ कोई रहत ना की जाए। BLA वालों के साथ जहां कहीं भी मिले ना, इनको फौरन शूट कर दिया जाए। 1400-1500 लोग हैं, इनको मारंग समेत जन्म वासिल किया जाए। और उसके बाद ये जो है ना, ये अलीमा खान और मारवी मजारी, ये इन दोनों गलीज औरतों को भी, और PTI की जितनी भी गलीज औरतें 9 मई के वाकयात में मुलव्वस हैं, इनको बराह रास्त इमरान समेत लटका दिया जाए। तब जाके हमारे मुल्क में अमन आएगा, सुकून आएगा। इमरान पे जिन्होंने 36 साल इन्वेस्टमेंट की हुई है, ये ऐसे ही नहीं की हुई है, वो एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। अमेरिका हो गया, इसराइल हो गया, इंडिया हो गया, कि किसी तरह इसको बाहर निकाला जाए। इंडिया के तो एक रिटायर्ड मेजर ने अपने इंटरव्यू में कहा कि हमें इमरान सूट करता है, क्योंकि जो काम इंडिया 77 सालों में नहीं कर सका, वो इमरान ने 4 सालों में कर दिखाया। इमरान ने इंडिया की सपोर्ट की और इंडिया को कश्मीर वापस परमानेंट मिल गया, सूबा बना दिया उसको अपना। बनवाने में कौन शामिल था? इमरान खान। और ये भी खान नहीं है, ये भी जो है ना, ये मियाँ वाली का पंजाबी है, पठान। दूर दूर तक इसके नस्लों में कोई पठान पैदा ही नहीं हुआ है। पता नहीं माँ को पठानों के पास भेजता रहा जो पठान बन गया। ये पठान नहीं है, पंजाबी है और ये न्याजी है। पठानों ने इसको अब्बू का दर्जा दे दिया हुआ, अब्बू से भी बढ़ के दर्जा दिया हुआ है। ये पठान है ही नहीं, ये पंजाबी है, न्याजी है। और अब देखें, वहां पे तरक्याती काम CPEC के तहत शुरू हो गए हुए हैं। वहां पे CPEC बन रहा है, वहां पे यही CPEC ग्वादर का वो बन जाए, CPEC कंप्लीट हो जाए, बलूचिस्तान बाकी तीनों सूबों से बहुत आगे निकल जाएगा इंशाल्लाह। तो इसके लिए अच्छा, अब आखिर में मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसको मारंग लागू को मारंग बलोच के नाम से बलोच कौम में ये दिया जा रहा है, इनकी हमदर्दियां समेटने के लिए कि देखें जी, बलोच बच्ची पे जुल्म हो रहा है। और बलोच नहीं है ये, बलोच बच्ची नहीं है, ये लांगू है, लांगू बरावी कबीले की औरत है, लांगू है, गद्दार है और दुश्मन है बलोचों की। ये बलोचों को भी मार रही है, मार के जो गवर्नमेंट का नाम लगा रही है, उसमें भी ये बराह रास्त मुलव्वस है। इसकी कमांडो ट्रेनिंग है, हलीमा की कमांडो ट्रेनिंग है, इसके बाद ये मारवी की मजारी की वो है कमांडो ट्रेनिंग है। ये सब ट्रेनिंग लेके आई हुई औरतें हैं।
اور اس کے بعد اب عالمی طاقتوں نے اس کی شروع کر دیا ہے کہ اس کو انعام کا حقدار ٹھہرایا جائے، نوبل کا انعام دیا جائے، جیسے اس غدار عورت کو دیا گیا تھا، وہ جو جعلی گولی کھا کے تو فیملی سمیت بھاگ گئی تھی، وہ بھی غدار تھی، اس نے چن چن کے پاکستانیوں کو مروایا تھا، اور اس کو دیکھیں آج کیسے سکون سے باہر بیٹھی ہوئی ہے، اور جب بھی آتی ہے یہاں کی چمچہ گیر حکومتیں اس کی چمچہ گیری میں لگ جاتی ہیں۔ میں تو کسی کا بھی لحاظ نہیں کروں گا، جہاں پہ ہمارے ملک کا وطن پر سوال آ جائے نا تو وہاں پہ میرا باپ بھی ہو تو میں اس کا بھی نہیں لحاظ کروں گا، کیونکہ سب سے پہلے پاکستان ہے تو ہم سب بھی ہیں۔ تو اس کو اب مشہور کیا جا رہا ہے کہ یہ ایک بلوچ بچی ہے، اتنی بہادری سے اس نے مشکل حالات میں گھر کا سامان بیچ کے، گھر کے زیور بیچ کے، ماں کے زیور بیچ کے، گھر کے برتن بیچ کے تو تعلیم مکمل کی، ڈاکٹر بن گئی۔ اس کو ڈاکٹر بننے کے بعد ڈاکٹری نہیں کرنے دی گئی ریاست نے، لہٰذا یہ بڑی بہادر بچی ہے، نوبل انعام کی حقدار ہے، اس کو عالمی ادارے کی طرف سے نوبل کا انعام دیا جاتا ہے۔ یہ میری بات آج لکھ کے رکھ لیں، نوٹ کر لیں، ایسا ہی ہونا ہے۔ یہ بلوچ نہیں ہے، خدارہ بچوں اس درندہ عورت سے، یہ آپ لوگوں کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے، آپ لوگوں کے صوبے کا امن تباہ کر رہی ہے۔ کتنے آپ خود بھی بلوچ بھی ان کو ختم کر سکتے ہیں، 1300-1400 بندے ہیں سارے، اس سے بھی بلکہ کم ہے، 1100-1200 کی تعداد ہے ان کی۔ یہ چھپ چھپا کے جاتے ہیں، 4-4 6-6 کی ٹولیوں میں حملہ کر کے تو 1 to 5 بائک پہ یا ہیوی بائک پہ بھاگ جاتے ہیں، اور سرداروں کے آگے کرندے، ان کے جو ایجنٹ سردار ہیں عالمی طاقتوں کے، وہ ان کو پناہ دے دیتے ہیں۔ تو اب دیکھیں جناب، میں اسپیشل شکریہ ادا کرتا ہوں کامران صاحب کا اور وقاص صاحب کا، ان کے تعاون سے یہ معلومات مجھ تک پہنچی ہیں، میں آگے دیگر صحافیوں تک پہنچاؤں گا، دیگر لوگوں تک پہنچاؤں گا، اور انشاءاللہ اسی طرح یہ ہمارا ملک کے لیے ہم اس وقت ہم سب کو فوج کا ساتھ دے کے ملک کے خلاف لڑنے والوں کا محاسبہ کرنا ہے، ان کو بے نقاب کرنا ہے، اور ان کو چہرے سے اصل چہرہ عوام کو دکھانا ہے کہ یہ ہے ان کا اندر کا اصل چہرہ۔ عمران کا اصل چہرہ میں نے دکھا دیا آپ سب کو، اور اسی طرح مارنگ کا بھی اصل چہرہ آپ لوگوں کو دکھا دیا ہے۔ اب دیکھیں مارنگ لانگو کہا کریں اس کو، مارنگ بلوچ یہ ہرگز نہیں ہے، اس کو بلوچ نہ کہا کریں، یہ اس کا دور دور تک بلوچستان سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ یہ 10-15 سال پہلے علاقے بسائی گئی باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت، اور اس کے بعد پھر اس کا سارا خرچہ گورنمنٹ آف پاکستان کا تعلیم پہ لگا ہے، 1 روپیہ بھی اس کا نہیں لگا، اور باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت صوبے کو الگ کیا جا رہا ہے، اس میں براہ راست ملوث ہیں یہ سب۔ تو خدا را اپنے ملک کا ساتھ دیں، اپنی آرمی کا ساتھ دیں، اپنی فوج کا ساتھ دیں، اپنے اداروں کا ساتھ دیں، خاص طور پہ اپنی ایجنسیوں کا ساتھ دیں۔ اور اب آخر میں مل کے دعا کر لیتے ہیں، رحمتوں اور برکتوں والے مہینے کے آخری چند روز رہ گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی عبادات قبول کرے، روزے قبول کرے، نمازیں قبول کرے۔ تو دعا کریں، پہلے درود شریف پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے پروردگار وحدہ لا شریک، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اس ملک کے پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، افواج پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کے ایٹمی اثاثہ جات کی حفاظت فرما، دفاعی اثاثہ جات کی حفاظت فرما، اور حافظ سید عاصم منیر صاحب کی حفاظت فرما، ان کی فیملی کی حفاظت فرما، اور ان کے وفادار ساتھیوں کی حفاظت فرما، اور فوج کے اندر جو غدار چھپے ہوئے ہیں، یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ان غداروں کو فیملیوں سمیت، نسلوں سمیت تباہ و برباد فرما، اور جس بھی ادارے میں، چاہے فوج میں ہے، چاہے ایجنسیوں میں ہے، چاہے
عدالتوں کے اندر بیٹھے ہوئے جج ہیں، چاہے وکیل ہیں، چاہے سیاستدان ہیں، جس بھی سیاسی جماعت میں ہیں، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے، میں پاکستان ہے تو میں بھی ہوں۔ یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ان سب غداروں کو نیست و نابود فرما۔ یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ان سب غداروں کو نیست و نابود فرما۔ یا اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ان سب غداروں کو نیست و نابود فرما۔ اور یا اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ملک کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ اور یا اللہ جتنے بھی بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ جو پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیاں دور فرما۔ جو مشکلات میں گرے ہوئے ہیں ان سب کی مشکلات میں آسانیاں پیدا فرما۔ اور یا اللہ ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے۔ جو بچیاں شادی کی عمروں کو پہنچ چکی ہیں، ان کا کوئی رشتہ نہیں ہو رہا ہے کہیں سے، ان سب بچیوں کو، سب میری بچیاں، چاہے کسی بھی مذہب سے ہیں، کسی بھی قبیلے سے ہیں، کسی بھی ذات سے ہیں، یا اللہ ان سب بچیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ان کے اچھے نیک لوگوں میں رشتے کروانے میں غیب سے مدد فرما، جہیز بنانے میں غیب سے مدد فرما، شادی کروانے میں غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما۔ اور جو جن کی اولاد نافرمان ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ان کی اولاد کو اپنے ماں باپ کا وفادار بنا۔ اور جتنے بھی ملک کے غدار ہیں، ان غدار ججوں کو سب سے پہلے یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے تباہ و برباد فرما، تاکہ یہ انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے انصاف کا جنازہ نکال رہے ہیں، ان کو دنیا میں بھی نشان عبرت بنا اور آخرت میں بھی نشان عبرت بنا۔ اور یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما، ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، اور ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہم سب سے راضی ہو جا، اور روز قیامت ہم سب کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، ہم سب کی کوتاہیوں اور غلطیوں کو معاف فرما، ہم سب سے راضی ہو جا، اور ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے۔ آمین ثم آمین۔